حضور لاہور سے ایک دوست نے یہ سوال لکھ کے بھجوایا ہے، وہ لکھتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتاب سراج منیر صفحہ 80 پر 34ویں پیش گوئی کے تحت لکھا ہے کہ یہ پیش گوئی کتاب براہین احمدیہ کے صفحہ 521 میں درج ہے، اور وہ یہ ہے، وہ تجھے بہت برکت دے گا، یہاں تک کہ بادشاہ تیرے کپڑوں سے برکت ڈھونڈیں گے۔ اور اسی کے متعلق ایک کشف ہے، اور وہ یہ ہے کہ عالم کشف میں میں نے دیکھا کہ زمین نے مجھ سے گفتگو کی اور کہا، یا ولی اللہ کن تو لا عارف ہوگا، یعنی اے خدا کے ولی میں تجھ کو پہچانتی نہ تھی۔ ان کا سوال یہ ہے کہ یہاں زمین سے کیا مراد ہے؟ اہل دنیا، چونکہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے دوسرے الہامات سے جو آپ نے باتیں بیان فرمائی ہیں رات کی روشنی میں، از خود تو نہیں بیان کیا کرتے تھے، اس میں فرماتے ہیں قومی امروز قومی من ناشن آسد مقام من، روزی بغیریا یاد کند وقت خوش ترم۔ تو وہ جن کا اس الہام میں ذکر ہے کہ زمین کہتی ہے تجھے پہچانتی نہیں تھی، اس شعر میں وہی مضمون ہے، آج کے دن میری قوم نے مجھے نہیں پہچان سکی۔ ایک وقت آئے گا جب گریہ کے ساتھ یہ کہے گی، کاش ہم پہچان لیتے۔ یہ الہام اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔